वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर के अवाम के लिए बड़ा इक़दाम, फौरी रिलीफ के लिए 23 अरब रुपए फराहम करने की मंजूरी दे दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर हंगामी इजलास में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक, स्पीकर कानून साज असम्बली आज़ाद कश्मीर की शिरकत। साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर भी शरीक हुए। कश्मीरी क़यादत ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया। आज़ाद कश्मीर में बिजली बिलों और महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च जारी। हुकूमत पाकिस्तान की पहली तरजीह मईशत की बहाली। पाक सऊदी ताल्लुकात की दुनिया में कोई मिसाल नहीं। मेरा हालिया दौरा सऊदी अरब इंतहाई कामयाब रहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अरब मीडिया को इंटरव्यू। कहा, मोहम्मद बिन सलमान का विजन 2030 दुनिया के लिए मिसाली नमूना। पाकिस्तान और सऊदी अरब खित्ते की तरक्की और खुशहाली में शराकतदार हैं। किसी भी वज़ीर-ए-आज़म का पहला दौरा सऊदी अरब एक रिवायत रही है। दोनों ममालिक में आला सतह रवाबित से मौशरी बेहतरी आएगी। पाकिस्तान को संगीन चैलेंजेस का सामना है। जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए इस्लाहात ला रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीख साज कारोबारी सेशन। मुल्क की तारीख में पहली बार 74,000 का संग मील उबूर। 100 इंडेक्स में 1,012 पॉइंट्स का इजाफा। 74,098 की सतह पर ट्रेडिंग। इंटरबैंक में डॉलर 12 पैसे सस्ता 278 रुपये में फरोख्त। सोना 1200 रुपये सस्ता। एक तोला सोने की कीमत 2,42,300 रुपये हो गई। नए बेल आउट पैकेज के लिए मुज़ाकरात के पहले रोज ही बड़ा ब्रेक थ्रू। गरीबों के लिए टारगेटेड सब्सिडी पर IMF और हुकूमत में इत्तफाक। IMF मिशन का पाकिस्तान की मुआशी बहाली के इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ारत ख़जाना में नेथन पोर्टर की क़यादत में वफ़द से तारफ़ी सेशन। पाकिस्तानी मुआशी टीम की क़यादत वफाकी वज़ीर ख़जाना कर रहे हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब की IMF मिशन को मौजूदा मुआशी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। तवील मुद्दती कर्ज प्रोग्राम और आइंदा बजट पर मुशावरत। नए कर्ज प्रोग्राम के लिए नई शर्तें। IMF का टैक्स मारात में विफाकी काबीना के सवाबदीदी इख्तियारात के खात्मे का मुतालबा। सिगरेट, चीनी, खाद, मशरूबात और सीमेंट के शोबों में 100% ट्रैक एंड ट्रेस निज़ाम का इतलाक़ किया जाए। आलमी मालियाती फ़ंड की सूबों में ज़रई टैक्स के मुकम्मल निफाज की भी मांग। इनकम टैक्स वसूली बढ़ाने के लिए हर किस्म की आमदनी को टैक्स नेट में लाया जाए। आलमी मालियाती फ़ंड ने स्मगलिंग की रोकथाम के इक़दामात पर भी ब्रीफिंग मांग ली। टैक्स अहदाफ और बजट खसारे की तफसीलात तलब। पाकिस्तान ने शराइत पूरी करने का ड्राफ्ट पेश कर दिया। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक बैरूनी अदायगियाँ बर वक्त करने के लिए इक़दामात का वादा। स्टेट बैंक से आइंदा बजट अखराजात के लिए कर्ज नहीं लिया जाएगा। IMF को बजट पर अमल दरामद की शफाफ इत्तलात बर वक्त मुहैया की जाएंगी। वज़ारत ख़जाना की 7 जून को कौमी असम्बली में बजट पेश करने की तैयारियाँ। अखराजात का इब्तदाई तखमीना 24,710 अरब रुपये लगाया गया। शरह नमू 3.5% मुकर्रर करने पर गौर। गवर्नेंस, टैक्स और तवानाई इस्लाहात नए प्रोग्राम का महवर। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक मुआहिदा तय कराने में 2 ममालिक अमरीका और सऊदी अरब अहम किरदार अदा कर रहे हैं। FBR हुकाम IMF की तकनीकी टीम को 6 अहम उमूर पर ब्रीफिंग देंगे। टैक्स अहदाफ, FBR की तंजीम नो, डिजिटलाइजेशन और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शामिल। ट्रैक एंड ट्रेस स्कीम के निफाज के लिए इक़दामात से आगाह किया जाएगा। तनख्वाहों, पेंशन और टैक्स वसूलियों पर बातचीत एजेंडे में शामिल। पाकिस्तान की तरक्की के लिए सबको दिन रात मेहनत करना होगी। हुकूमत ताजिर बरादरी के मसाइल के हल के लिए कोशां है। विफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए बहुत से मौके हैं। हमारे पास IT के शोबे में बहुत इस्तेदाद है। बरामदात के फ़रोग के लिए इक़दामात कर रहे हैं। पाकिस्तान में 16 मई से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी मुतवक्के। पेट्रोल 14 रुपये फी लीटर सस्ता होने का इम्कान। डीजल की कीमत में 10 रुपये फी लीटर तक कमी हो सकती है। आलमी मार्केट में खाम तेल $82.5 फी बैरल पर आ गया।
گندم خریداری کے لیے موبائل اپلیکیشن تیار کیوں نہیں کرائی؟ وزیر اعظم نے NDE پاسکو اور GM پروکیورمنٹ کو معطل کر دیا۔ شہباز شریف کی زیر صدارت گندم کی طلب، رسد اور خریداری پر اجلاس۔ وزیر اعظم کے ٹیکنالوجی کے استعمال کے سوال پر دونوں افسر تسلی بخش جواب نہ دے سکے۔ وزیر اعظم نے پاسکو سٹاک کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کا حکم دے دیا۔ کسانوں کی ترقی و خوشحالی کے لیے بھرپور اقدامات کی ہدایت۔ الیکشن کمیشن نے اضافی مخصوص نشستوں پر اراکین کی رکنیت معطل کر دی۔ نوٹیفیکیشن جاری، KP سے قومی اسمبلی کی 8 خواتین اراکین معطل، پنجاب اسمبلی سے قومی اسمبلی کی 11 خواتین کی رکنیت ختم، KP اسمبلی کی 21 مخصوص خواتین اراکین اور 4 اقلیتی اراکین کو بھی معطل کیا گیا۔ یہ مخصوص نشستیں اضافی طور پر نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں میں تقسیم کی گئی تھیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بیجنگ میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل جانگ منگ سے ملاقات۔ SC اور چارٹر اور تنظیم کے بنیادی نظریات کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار نے کہا SCO کے رکن ممالک مؤثر طریقے سے تعاون کریں۔ SCO کے رکن ممالک کی اجتماعی ذمہ داری پر زور دیا۔ وفاقی حکومت کا حساس اور خفیہ معلومات کی غیر مجاز تشہیر کا نوٹس۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر خفیہ دستاویزات کی نمائش پر ایکشن کا فیصلہ۔ ملوث عناصر کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ خفیہ معلومات کا پھیلاؤ پاکستان کے اسٹریٹجک اور اقتصادی مفادات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ دوست ممالک سے تعلقات کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ جرم کی سزا 2 سال قید اور جرمانے کی صورت میں بھگتنا ہوگی۔ زمیندار ایکشن کمیٹی بلوچستان کا مطالبات کے لیے احتجاج جاری۔ بلوچستان اسمبلی کے سامنے دھرنا 5ویں روز میں داخل۔ مظاہرین کا کہنا ہے زرعی ٹیوب ویل سولر سسٹم پر منتقل کیے جائیں، کھاد پر سبسڈی دی جائے۔ حکومت نے مطالبات نہ مانے تو تمام قومی شاہراہوں کو بند کر دیں گے۔ پنجاب میں گندم کی سرکاری خریداری میں تاخیر پر کاشتکار ناراض۔ کسان بورڈ کا 16 مئی کو ایوان وزیر اعلیٰ کے گھیراؤ کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت لوکل گورنمنٹ سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ ڈرینیج اور سیوریج سسٹم، گلیوں کی مرمت اور بحالی پر بریفنگ۔ مضافاتی آبادیوں میں اسٹریٹ لائٹس، پارک اینڈ ہارٹی کلچر پر پیش رفت کا جائزہ۔ مریم نواز نے کہا لاہور کے ہر علاقے میں بلا امتیاز ڈیولپمنٹ کرائی جائے، کوئی حصہ محروم نہ رہے۔ باسا، MCL اور دیگر متعلقہ ادارے مربوط اور منظم انداز میں کام کریں۔ ملک میں جتنے تاریخی کام ہوئے وہ پیپلز پارٹی نے کیے۔ پیپلز پارٹی ہر اچھے برے وقت میں عوام کے ساتھ کھڑی رہی۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیلینا میمن کہتے ہیں کہ سندھ کے عوام کے لیے انقلابی اقدامات کر رہے ہیں۔ دوسرے صوبوں کا سندھ کے اسپتالوں سے کوئی موازنہ نہیں، پورے ملک سے لوگ علاج کرانے سندھ آتے ہیں۔ بانی PTI پر بھی کڑی تنقید، بولے یہ کیسا قیدی ہے جس کو سزا بھی ہو گئی، وہ پارٹی بھی چلا رہا ہے، پارٹی کی کور کمیٹی اس سے جیل میں مل رہی ہے۔ سندھ میں رشوت نظام کا حصہ بن چکی۔ قائد حزب اختلاف علی خورشیدی کہتے ہیں عوام کی جان و مال کی حفاظت پر سیاست نہیں کی، ہمیشہ آواز اٹھائی۔ دن بدن چیزیں خراب ہوتی جا رہی ہیں، اسٹریٹ کرائم میں کو بھی سیاسی مسئلہ نہیں بنایا۔ صدر آصف زرداری کہتے ہیں سندھ کی زمین پر قبضہ نہیں ہونے دیں گے۔ کوآپریٹو سوسائٹیز کا محکمہ بد انتظامی کا شکار ہے، ہم شہریوں کے پاس جا کر ان سے مسائل پر بات کریں گے۔ کراچی سے پشاور تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ عذاب بن گئی۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں 8 سے 12 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں 6 سے 16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ۔ پشاور اور مضافاتی علاقوں میں دورانیہ 12 سے 18 گھنٹے تک جا پہنچا۔ لیسکو کو 100 میگا واٹ شارٹ فال کا سامنا، بجلی کی غیر اعلانیہ بندش سے شہری پریشان۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم، جنوبی پنجاب میں جھکڑ چلنے اور ہلکی بارش کا امکان۔
مری کلیات اور گردنواں میں مطلع جزوی ابرالود. بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک. بالائی سندھ میں گرمی کی لہر برقرار. سکر، گھوٹکی، کشمور، شکارپور اور جیکب آباد میں گرد آلود ہواؤں کا الرٹ. کشمیر اور گلگت بلتستان کے چند مقامات پر بارش متوقع. بالاکوٹ میں لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بند شہر کاغان کو کھولنے کے لیے کام جاری. اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ.